अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब लोग आप ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज से मैं अपने चैनल पर एक नया सिलसिला शुरू करना चाह रहा हूँ जिसमें हम आज की बात के नाम से या कुछ इस तरह का टाइटल रख कर जो है रोज़मर्रा की जो हालात लोगों को पेश आते हैं, जो मुझे आते हैं या हम जिन लोगों से वास्ता पड़ता है उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। कोशिश करेंगे कि डेली कुछ ना कुछ किसी न किसी सब्जेक्ट के ऊपर बात की जाए। तो मेरा बेसिकली अभी और कभी कभार जो हम उसमें इंटरव्यू भी शामिल करेंगे। कोशिश करेंगे कहीं थोड़े से व्लॉग्स अगर बन सकें तो व्लॉग बनाकर वो भी मैं अपने चैनल पर लोड करूँगा ताकि आप लोगों के पास नई नई इन्फॉर्मेशन आती रहे। या इन्फॉर्मेशन के हिसाब से होंगे व्लॉग या कोई सिटी का टूर वगैरह होगा। तो इस तरह कोशिश कर हम जो है एक नया सिलसिला शुरू करेंगे और ज़्यादातर जो सिलसिला होगा वो होगा या पाकिस्तान से होगा या इस्लाम से होगा या सऊदी अरेबिया से होगा, क्योंकि ये जो व्लॉग है ये रिलेटेड टू सऊदी अरेबिया है। इसमें जो हम जो सऊदी अरेबिया में रोज़मर्रा के हालात हैं, जो लोगों की सोच है, जो लोगों का अंदाज़ है मिलने मिलाने का, तो उस पर हम डिस्कस करेंगे। तो कोशिश करेंगे कि हर किसी रोज़ाना किसी न किसी या हर व्लॉग में किसी न किसी चीज़ को जो है कवर करें, हम किसी न किसी चीज़ पर डिस्कस करें, चाहे वो उसके मनफी पहलू हों चाहे उसके मुस्बत पहलू हों, उसके पर हम डिस्कस करें। तो ये हमारा रोज़ाना का एक मिशन सा होगा और आप लोगों ने कमेंट्स करके बताना है क्या सही है क्या गलत है और क्या कुछ नया इसमें शामिल किया जा सकता है। तो कोशिश कर हम जो है कुछ ना कुछ कवर करते रहेंगे साथ साथ। और व्लॉगिंग का जहाँ तक ताल्लुक है तो ज़्यादा तो नहीं होगा, लेकिन किसी हद तक कुछ ना कुछ जो है व्लॉगिंग वगैरह भी इसमें हम शामिल करेंगे। तो उसमें जो है मैं कुछ लोगों के हैं जो मेरे जहन में के इंटरव्यू लेना चाहता हूँ, वो मैं शामिल करूँगा इसमें। और उसके अलावा जो है हम कोशिश करेंगे कभी किसी न किसी मार्केट का जो है टूर आपको करा दें जो जद्दा सऊदी अरेबिया में मौजूद है। और कभी यानी कि हर रोज़ कुछ न कुछ ढूंढेंगे कि कुछ न कुछ नया बना सकें, कुछ नया ला सकें जिससे आप लोगों को लुत्फ़ भी आए, इन्फॉर्मेशन भी मिले और कुछ इखलाकी इस्लाह भी हो सके। तो अभी जो है मेरे पास मौजूद बहुत सारे सब्जेक्ट बहुत सारे मेरे पास जिस पर हम बात या डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन ये उनको मुरतब करना एक मुश्किल काम है कि हम उनको इकट्ठा सब बातों को कैसे करें। तो मैं एक ऐसा यानी चाह रहा था कि आप लोगों के साथ जो है मेरी बात जो है लोगों तक पहुँचे कि जो मैं महसूस करता हूँ या मुझे लगता है या कुछ लोगों के तासुरात हैं जिन्होंने मुझे दिए, तो उसके ऊपर कभी कभार इसमें वो तासुरात जो है मैं आप लोगों के साथ जो है कोशिश करूँगा कि शेयर करूँ। चाहे लोग और मुझे कोई भी बंदे में स्पेशलिटी नज़र आएगी तो उसको मैं किसी न किसी तरह आप लोगों के साथ उसका इंटरव्यू शेयर करूँगा। किसी बंदे में अगर कोई आप में से ऐसा है जिसको लगता है कि उसको खासियत है तो और सऊदी में रहता है तो आप तो उसके मुझसे कॉन्टैक्ट करें तो उसका भी मैं इंटरव्यू शामिल करूँगा। तो उसके बाद जो है कभी कभार जो है PTI के जो है इवेंट भी इसमें शेयर करेंगे, जो PTI वगैरह के जो मुख्तलिफ इवेंट्स मीटिंग्स वगैरह जितना भी होती हैं उसको भी कवर करेंगे ताकि आप लोगों को भी इंफॉर्मेशन मिलती रहे। तो क्योंकि मैं फरियाद पर PTI का मेंबर हूँ तो उसके हिसाब से मेरे पास इंफॉर्मेशन आती रहती है और PTI के कुछ यहाँ पर जो सीनियर रहनुमा हैं उनके ऊपर भी हम जो है बातचीत करेंगे, उनसे भी इंटरव्यू लेंगे। लेकिन ये मिशन थोड़ा स्लो होगा लेकिन बहुत मायने फेज होगा, चाहे वो व्लॉगिंग के हवाले से हो चाहे वो जो है इंटरव्यू के हवाले से हो, क्योंकि मैं जो है हर आदमी से इंटरव्यू नहीं करूँगा, सिर्फ ऐसे लोगों से चाहे वो बच्चे हों ख़वातीन हों चाहे मर्द हों कोई भी हो, इससे कोई मतलब नहीं है। मतलब सिर्फ इस चीज़ से कि बंदा जो है उसमें कोई खासियत होनी चाहिए, चाहे उसमें पाकिस्तानियत हो चाहे उसमें इस्लामियत हो, किसी लिहाज से भी कोई ना कोई स्पेशलिटी होनी चाहिए उसमें। तब मैं जो है उस बंदे का जो है इंटरव्यू शामिल करूँगा, उसमें ज़्यादा एडिटिंग वगैरह कुछ नहीं करूँगा ताकि आप लोगों को देखने में मज़ा आए। और जो आपके पास कोई नया आइडियाज़ होंगे किस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाई जाए तो वो आप उससे शेयर करें। तो मैं कोशिश करके उस पर ब्लॉग करूँगा और वीडियो बनाऊँगा और तबसरा करूँगा। तो ऐसा जो है मैं इस चैनल के ज़रिए जो है आप क्योंकि चैनल बनाए हुए मुझे काफ़ी अर्सा हो गया लेकिन सुस्त रवि का शिकार हो गया। इसमें मैं कुछ ज़्यादा इसमें लोडिंग नहीं कर सका, इसके अंदर कुछ नया मवाद इसमें नहीं ला सका। तो पहले मेरे इस चैनल का कोई मकसद नहीं था, लेकिन अभी जो है मैं इसको बामकसद बनाना चाहता हूँ। आहिस्ता आहिस्ता मैं इस तरफ आ रहा हूँ कि इसको बामकसद बनाया जाए।
تو میں جو ہے آہستہ آہستہ کوشش کر آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے مل کر کچھ اس کو بامقصد بناؤں گا. تو اس کے بعد جو ہے اسی ویڈیو کے نیچے آپ کو میرا فیس بک پیج، آپ کو میرا انسٹاگرام آئی ڈی اور آپ کو جو ہے سوشل میڈیا کے لنکس مل جائیں گے. ادھر جائیں، مجھے شیئر کریں. اگر آپ یوٹیوب پر نہیں کمنٹس کر رہے ہیں تو انسٹاگرام پر کر لیں، اور یا پھر جو ہے آپ میرے جو ہے اس کا کیا نام ہے ٹویٹر پر کہیں بھی آ کر مجھے میسیج کریں. تو میں کوشش کروں گا کہ جلد سے جلد مثبت سوالوں کے جواب یا باتوں کا جواب دے سکوں. تو اس کے علاوہ جو ہے میرا جو ہے ایک سلسلہ ہے جو کہ شاید میں نے آج تک کسی کو اتنا، یعنی کہ ڈیلی بیس پر اپنے اسٹیٹس کو بھی، اسٹیٹس بھی ایسا ہے جو بہت ہی پروفیشنل ہو، پونگے نہیں، لطیفے نہیں، جو پروفیشنل اسٹیٹس ہو وہ میں اپنے ڈیلی سارے سوشل میڈیا پر جو ہے سب آئی ڈیز پر شیئر کرتا ہوں. تو وہاں جائیے سوشل میڈیا پہ، اسپیشلی انسٹاگرام میں جائیے، آپ کو میری روز کی اپڈیٹس ملتی رہیں گی. ادھر اسنیپ چیٹ پر آپ آ سکتے ہیں، جہاں آپ آنا چاہیں، جو آپ کے لیے ایزیلی یوز کرنا ہو اس میں آپ آئیں اور مجھے فالو کریں، اور ساتھ ساتھ مجھے مشورے دیں کہ کس چیز کے اوپر بات چیت کی جائے. اور جو جدہ میں جو لوگ ہیں، چاہے وہ خواتین ہیں، بچے ہوں یا بوڑھے ہوں، جوانوں سے کوئی مطلب نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں، ایون انڈیا کے ہوں، تو جو لوگ خاص ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو میرے ساتھ آ جائیں. تو چینل پر جو ہے اس کے اوپر اس کو ڈسکس کی جائے گی، اور اس کی جو ہے میں اس کا انٹرویو ٹائپ یا میٹنگ ہوگی، جو ہوگا اس کو کور کرنے کی کوشش کروں گا. تو آپ لوگ مجھے مشورہ دیجیے، اور جو ہے میرے ساتھ میرے چینل کو فالو کرتے رہیں، اس کو لائک کریں، ان ویڈیو کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو جو ہے وہ بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو آنے والے کی جو ہے نوٹیفیکیشن مل جائے. آپ کو بیل ضرور دبائیے گا تاکہ میری جو چاہے ڈیلی ہے، چاہے کچھ دن کے بعد ہے، جو بھی ویڈیو آئے گی آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا. لیکن ایک چیز ہوگی، جو بھی ویڈیو ہوگی فی الحال معنی نہیں ہوگی، معنی ہوگی ہوگی چیز کو اجازت دیا جائے گا. اور اسی کے بعد اپنی کوئی ویڈیو بنی ہوئی ہو جو لگتا ہے کہ اچھی ویڈیو بنی ہوئی ہے، یا اس کی بلاگنگ کی ہوئی ہے، پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ آپ مجھے سینڈ کر دیں، یا بائی ای میل سینڈ کر دیں. تو وہ ویڈیو جو ہے میں آپ کی جو ہے وہ بھی لوڈ کر دوں گا، آپ کے نام سے ہی لوڈ کروں گا آپ کے. تو اب یہ ہے کہ میرا جو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ مشورہ بھی کروں، آپ لوگوں کو بتاؤں بھی صحیح، اور اپنا مقصد جو ہے، جو میرا مقصد ہے ویڈیو بنانے کا، وہ بھی میں آپ تک لے کر آؤں. تو ہم اس پر ہر چیز پر بات کریں گے، روزمرہ کی زندگی ہے، بچوں کی پرورش ہے، میاں بیوی کے تعلقات ہیں، پاکستان کے حالات حاضرہ ہے، ہماری تاریخ ہے، پاکستان کی ثقافت ہے، اور کچھ ایسی روزمرہ کی کے کام ہیں جو ہم کر لیں تو ہماری شخصیت بہت اچھی بڑھ سکتی ہے. یعنی آپ یہ کہیں کچھ ایسی ٹریننگ ہیں جس سے تھوڑا بہت آپ جو ہے اس پر عمل کر لیں تو جو آپ کی شخصیت بہت اچھا ابھار سکتے ہیں. کیونکہ میں ٹرینر بھی ہوں، آرٹیکٹ وغیرہ میں ٹریننگ بھی دیتا ہوں میں. تو آپ یہ میرے ساتھ رہیں اور مجھے مشورہ ساتھ ساتھ دیتے رہیں تو میرے لیے بہت آسانی رہے گی. اس کے علاوہ میں اپنی طرف سے بھی کوشش کروں گا کیا کچھ نیا لایا جا سکتا ہے، اس کو بھی میں جو ہے آپ لوگوں کے سامنے لے کر آؤں گا. جو کوئی چیز مجھے نئی نظر آئے گی، کوئی خاص چیز نظر آئے گی، میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنے کی کوشش کروں گا، سے ویڈیو بنانے کی کوشش کروں گا، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو، کچھ بھی ہو، لیکن میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کروں گا اس کو. اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہمیں جو ہے اپنے جو میرے خاص طور پر پاکستان کے جو میری عوام ہے، پاکستان کے لوگ ہیں، ان سے یہ مشورہ کروں گا، چاہے آپ سیاسی پارٹی میں نہیں ہیں، چاہے آپ سوشل ورکنگ کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، اپنے کلچر کا، اپنے ملک کے نام کا بہت خیال رکھیں. کبھی اس کی عزت میں کمی نہ رکھیں، اپنے والدین کا نام ہمیشہ بنا رکھیں، اپنے خیالات کو ہمیشہ اونچا رکھیں، زندگی میں کچھ کرتے رہنے کی سوچتے رہیں. کبھی یہ نہ سوچیں کہ میں کچھ نہیں کر سکتا. اگر آپ نہیں بھی کر رہے ہیں، کچھ نہ کچھ کریں، چاہے جاب کر رہے ہیں، چاہے بزنس کر رہے ہیں، کچھ نہ کچھ حیثیت اپنے اندر لے کر آئیں تاکہ لوگ جو آپ سے پیار کریں، آپ کی طرف آئیں، آپ کی بات سنیں. اگر آپ کی شخصیت اچھی ہوگی تو لوگ آپ کی بات توجہ سے سنیں گے. اگر آپ کی شخصیت اچھی نہیں ہوگی تو پھر ظاہری بات ہے پر سب آپ کو اگنور کریں گے. تو اپنے اندر بہتری لے کر آئیں، اچھائی کریں، اور اچھائی کی سوچیں تو اچھا سوچیں تو آپ کے ساتھ بھی اچھا ہی ہوگا. اور لوگوں پر رحم کریں، غریبوں کی مدد کریں، غریبوں سے پیار کریں. اور سب سے اہم چیز جو ہے وہ جو ہے کسی کا
سے رہے. تو آج کا میرا میسیج اتنا ہی تھا آپ لوگوں کے لیے. تو امید ہے کہ روزانہ کچھ نیا انداز میں آپ لوگوں کے سامنے آؤں گا, کچھ نئی بات لے کر آؤں گا جو کہ امید ہے کہ آپ لوگوں کی پسند رہے گی. تو دنیا کسی حصے میں بھی ہوں تو آپ لوگوں تک میرا پیغام پہنچ جائیے, بہت بڑی بات ہے. بہت شکریہ, اور انشاءاللہ دوسری ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ. آپ کا دوست وسیم پراچا.